بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں محمد عمران اشرف، ڈسٹرکٹ مینیجر بھاوت ولودرا۔ آج ہمارے یہاں یس اور برٹش کونسل کے تعاون سے ورک شاپ منعقد ہو رہی ہے انٹرپرینیورشپ۔ ساری ورک شاپ کا امپیکٹ جو ہوگا اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اپنے اس کی جاب کے حوالے سے دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ کیا جاب ملے گی نہیں ملے گی، اس سے وہ موٹیویٹ ہوں گے، وہ خود اپنا جو ہے مائکرو بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں، جس سے اس سے لائف اسٹائل، لیونگ اسٹینڈرڈ اور دوسری اکانومی، ملک کی بھی اکانومی میں ایک خاص بہترین امپیکٹ آئے گا، اور اس کا امپیکٹ جو ہے کمیونٹی پہ بھی بہت اچھا افیکٹ آئے گا، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ لوگوں کا لائف اسٹائل، لیونگ اسٹینڈرڈ ہائی ہوگا، جس کی وجہ سے ملک میں جو ہے پر کیپیٹا انکم میں بھی اضافہ ہوگا، جس کی وجہ سے ملک بھی ترقی کرے گا اور معاشرہ بھی ہمارا جو ہے وہ ایک پازیٹیو، اور جو نگیٹیو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں لائک سمگلنگ یا اس طرح کے جو ہمارے یوتھ ہے انہیں ایک پازیٹیو رستہ ملے گا، جس سے وہ بے روزگاری بھی ختم ہوگی اور اس میں اضافہ بھی ہوگا۔